بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومصليا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم صدق الله العظيم محترم ديني وإيماني بھائيو حضرت موسى عليه الصلاة والسلام کے بعد بنی اسرائیل میں انبیاء اکرام کا سلسلہ ایک لمبی مدت تک چلتا رہا انہی میں سے حضرت حزقیل علیہ السلام بھی ہیں ان کے والد کا بچپن ہی میں انتقال ہو گیا تھا نبوت کے بعد ایک زمانے تک وہ بنی اسرائیل کی رہنمائی کرتے رہے اور حق کی راہ دکھاتے رہے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما اور دیگر صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم سے روایت ہے کہ بنی اسرائیل کی ایک بڑی جماعت سے حضرت حزقیل علیہ السلام نے ایک قوم سے جنگ کرنے کا حکم دیا تو پوری جماعت موت کے ڈر سے بھاگ کر ایک وادی میں آباد ہو گئی اور یہ سمجھنے لگی کہ اب ہم موت سے محفوظ ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے اس غلط عقیدے کی اصلاح کے لیے ان پر موت طاری کر دی ایک ہفتے کے بعد جب ادھر سے حضرت حزقیل علیہ السلام کا گزر ہوا تو ان کی حالت پر افسوس کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دوبارہ زندگی عطا کرنے کی دعا فرمائی اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرمائی اور ان کو دوبارہ زندہ کر دیا تاکہ ان کی زندگی دوسرے لوگوں کے لیے عبرت و نصیحت کا باعث بنے قرآن کریم میں بھی اس واقعے کا تذکرہ کیا گیا ہے اور مفسرین نے سورہ بقرہ آیت نمبر 243 کے تحت تفسیر میں لکھا ہے